बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। आज है 11 फरवरी और दिन है आज बुध का। दो बड़ी खबरें हैं और दोनों का ताल्लुक पाकिस्तान की सियासत से है। पहली खबर, सलमान सफदर साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपनी रिपोर्ट जमा करवा दी है और इसी रिपोर्ट से जुड़ी हुई फिर हम दूसरी आपको एक ब्रेकिंग स्टोरी देंगे। वो है इमरान खान साहब से मुतालिक। सलमान सफदर साहब कल गए थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर और उनके नुमाइंदे के तौर पे और उन्होंने तकरीबन 3 घंटे अडयाला जेल में गुजारे और उनकी इमरान खान साहब से तफसीली मुलाकात हुई और वो उनके सेल में गए, काल कोठरी में गए और उन्होंने इमरान खान साहब से जेल की रुदात सुनी। और ये रुदात जो है, आपको ये बता दूं कि 30 महीने पहले, जी हाँ, ऑलमोस्ट 30 महीने पहले इमरान खान साहब ने एक एप्लीकेशन फाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में। अटक जेल में उनकी हालत बहुत ख़राब थी, उनको बहुत ही गंदी जेल में रखा गया था, कीड़े मकोड़े छोड़े जा रहे थे। 30 महीने पहले की बात है ये। उस वक्त पिटीशन फाइल हुई थी और जिसको अब सुना गया और ख्याल ये था कि चूंकि 30 महीने पुराना मामला है और ये पिटीशन गैर मुअस्सर हो गई है, इसको डिस्पोज ऑफ कर देंगे। लेकिन हुआ ये कि मामला उससे कहीं ज़्यादा गंभीर था, लिहाजा सलमान सफदर साहब गए। पहले ज़रा मैं आपको तरतीब से कुछ उनकी गुफ्तगू आज उन्होंने की है। बहुत कोशिश की कल से लेके आज तक, बहुत कोशिश की गई कल से लेके आज तक कि किसी भी तरीके से सलमान सफदर साहब ने अंदर जो कुछ देखा है वो किसी ना किसी तरीके से पता चल जाए। तो कल से सलमान सफदर साहब बिल्कुल साइलेंट थे, यहाँ तक कि अलीमा खान साहिबा और सलमान अकरम राजा साहब की उनकी मुलाकात हुई, उस साइड से भी कोई बात बाहर नहीं आई। आज सोशल मीडिया और दूसरा आपका इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया जो सरकार के कंट्रोल में है, सरकार से जुड़ा हुआ है, उसने एक काम किया। उसने अपनी तरफ से फेक न्यूज़ चलाना शुरू कर दी कि सलमान सफदर साहब ने कहा है कि इमरान खान साहब की सेहत बिल्कुल ठीक है। तो जाहिर है ये मामला था। पहले ज़रा मैं आपको सुनवाता हूँ कि सलमान सफदर साहब ने आज क्या कहा। तो उनका जो गुफ्तगू है, गुफ्तगू का जो पहला हिस्सा है, नंबर 1 पे उन्होंने क्या कहा, जरा सुनिए। आज मीडिया से बात करने की मैं समझता हूं मुझे जरूरत इसलिए पेश आई है कि मैंने कल मीडिया से बात नहीं की है और कल मैंने हरगिज और बिल्कुल मीडिया से बात नहीं की। उसके बावजूद मैंने आज का जब अखबार देख रहा हूं या सोशल मीडिया को देख रहा हूं तो मुझसे मंसूब की हुई ऐसी खबरें हैं जो कि बिल्कुल बेबुनियाद हैं। सबसे पहले तो कल मैंने इमरान खान साहब से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद कंप्लाइंस उसकी हुई और मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई और मैंने उनका सेल का भी मुआयना किया और इन लेटर इन स्पिरिट जो है वो ये जो ड्यूटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी एज एन अमाइकस क्यूरी, जिसको हम फ्रेंड ऑफ द कोर्ट कहते हैं, मेरे जिम्मे हुई। एक भारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, एक डेलिकेट रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। सो मेरी सबसे पहली ड्यूटी जो है ऑफ शेयरिंग माई थॉट्स, माई व्यूज, माई रिकमेंडेशंस is with the worthy and the honorable judges of the Supreme Court of Pakistan, जो मैं अभी करके बाहर आ रहा हूं। सो मुझे 12 बजे तक का टाइम दिया गया था, मैंने अपनी वो ड्यूटी टू दी बेस्ट। तो ये आपने सुन लिया जी, ये सलमान सफदर साहब ने बताया कि मुझे एक ड्यूटी दी गई थी और वो मैंने ड्यूटी 12 बजे तक पूरी कर दी। उसके बाद उन्होंने अगली बात जो की, क्योंकि फिर ये कहा गया, आज अखबारात भरे पड़े हैं, इमरान खान साहब की सेहत बिल्कुल ठीक है। तो उन्होंने कहा कि मैंने तो सहाफियों को इमरान खान साहब की सेहत के बारे में बात तक नहीं की, तो मैं कैसे बता सकता हूँ। जरा सुनिए उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू था। मैं आज का जब अखबार देख रहा हूं या सोशल मीडिया को देख रहा हूं तो मुझसे मंसूब की हुई ऐसी खबरें हैं जो कि बिल्कुल बेबुनियाद हैं।
कल मैंने इमरान खान साहब से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद कंप्लाइंस उसकी हुई और मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात भी हुई और मैंने उनका सेल का भी मुआयना किया। कल जेल से निकलते ही मैं आपको ये अप्रिशिएट भी करना चाहता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लॉयर्स को और इमरान खान साहब की फैमिली को भी। कल खास तौर पे बिलखसूस अलीमा आपा जो इमरान खान साहब की बहन है, सलमान अकरम राजा साहब, जिनकी मैं बेहद इज्जत करता हूं, बहुत इज एन एमिनेंट लॉयर एंड इज आल्सो द सेक्रेटरी जनरल ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। उन्होंने अंडरस्टैंड किया कि मैं उनसे तो ये आपने देख लिया जी। वो कहते हैं कि यहाँ तक के सलमान अकरम राजा साहब और अलीमा खान साहब, उनको भी मैंने इस बारे में कुछ नहीं बताया, क्योंकि ये मेरे पास अमानत थी और बहुत ही इम्पोर्टेंट जिम्मेदारी थी मेरी। और ये हकीकत भी है कि सलमान सफदर साहब को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना नुमाइंदा बनाकर भेजा था और उन्हें कहा था कि आप जाके मुआयना करें और इस सिलसिले में करें। अब ये रिपोर्ट है, 7 सफ़हात पर मुश्तमिल ये रिपोर्ट है और इसमें 22 पैराग्राफ हैं। वो उन्होंने बताया कि ये मैंने सबमिट कर दी। उसके बाद मजीद सवाल जवाब के बाद सलमान सफदर साहब ने क्या कहा, जरा सुनिए। हमें तो बता दें, तो अगर वो मैं बहनों को नहीं बता सका, अगर मैं सलमान राजा साहब को नहीं बता सका, तो मैं आपसे कैसे शेयर कर सकता हूं? ठीक है, तो नहीं वो नहीं इतने उतने पे देखिए के लिए गए थे तो सुप्रिंटेंडेंट जेल और दीगर हुकाम आपके साथ रहे हैं या? हाँ, वो बिल्कुल देखिए, जो मैं अपनी रिपोर्ट में भी मैंने एक्नॉलेज भी किया और तारीफ भी की है कि अटॉर्नी जनरल साहब मंसूर उस्मान अमान साहब ने जैसे मुझे फैसिलिटेट किया। आज भी बहुत कोशिश की गई उनसे। सहाफियों ने पूछा कि आप हमें बता दें कि रिपोर्ट में क्या है और आपने क्या देखा। तो उन्होंने कहा, जो बात मैंने सलमान अकरम राजा साहब को और अलीमा खान को नहीं बताई, आपको कैसे बता सकता हूँ। वो तो एक अमानत है, सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी है, अब सुप्रीम कोर्ट के पास वो है और वहां से जाके आप हासिल करें और कोशिश करें और किसी भी तरीके से। अगला जो है वो जरा सुनिएगा, अगला हिस्सा इसी थैंक यू वेरी मच। ये हम ना फौजदारी में जब गवाह को फंसाते हैं ना कि चलो इतनी बात बता दो, नहीं रिपोर्ट में सर इमरान कल मैंने जब कहा ही कुछ नहीं, तो खबरें गलत नहीं, लीडिंग न्यूज़पेपर्स में मेरे से खबर मुंसलिक बनेगी कि आप तरदीद कर रहे हैं। आप सिर्फ कल का वीडियो देख लें। अच्छी बात तो ये कि डॉक्यूमेंट हो जाता है। अब जैसे ही मैं बाहर निकला हूँ, मैंने अपनी आपको हेजिटेशन और माजरत की है कि मैं इस पर बात नहीं, सो आज बात करने की जरूरत ही इसलिए पेश आई है कि कल आप अच्छा सर, इमरान खान का मौक़िफ़ तो शामिल है पूरे रिपोर्ट में, इमरान खान का मौक़िफ़ उसमें शामिल है या सिर्फ आपकी ऑब्जर्वेशन ही शामिल है? थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज। अब जनाब, बुनियादी नुक्ता क्या है? बुनियादी नुक्ता है, आज सरकार से जुड़े हुए अखबारात ने बड़ी बड़ी हेडलाइन लगाई हैं कि इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक है। तो सलमान सफदर साहब ने कहा कि जो बात मैंने किसी को बताई नहीं, किसी को लिखी नहीं और किसी से शेयर नहीं की, वो इस अखबार को कैसे पता चल गया। ये उन्होंने, जाहिर है वो सीनियर एडवोकेट हैं, उन्होंने सीधी सीधी बात की कि ये झूठ है। उसकी वजह है कि अगली गुफ्तगू सुनिए, वो जरा सुन लें, उसके बाद फिर मैं आपको तवातर से कुछ और बातें भी बताऊंगा। सुनिए जरा। कल वाली बात की अगर तरदीद कर रहे हैं तो इट मींस कि खान साहब ठीक नहीं है। अब सेहत अच्छी नहीं, सेहत के हवाले से सर कमेंट को नहीं, आपको अब आप रिपोर्ट काइंडली, बस मैंने ये बताना था, कल मैंने कोई इंटरव्यू नहीं दिया, बस। के हवाले से भी। तो जनाब, ये है बुनियादी नुक्ता कि इमरान खान की सेहत ठीक नहीं। इमरान खान ने पिछले 30 महीनों में जो कुछ उनके साथ किया गया उसके बारे में तफसील से उन्होंने बताया है। 3 घंटे की मुलाकात का मतलब है 3 घंटे। और जो सेल, जो काल कोठड़ी है, जिसको ये कहते हैं कि पता नहीं कितना बड़ा है, और इंजीनियर सलीम मिर्जा साहब भी, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जो हैं वो भी बताते हैं, तो उनका भी विजिट किया है। वही एक छोटा सा कमरा है और उसी में ही सब कुछ है, जो कुछ उसी में टेबल है, उसी में कुर्सी है, उसी में वो आपको सोने की जगह है। तो वो एक छोटा सा, बहरहाल इस रिपोर्ट में आपको मैं बता दूं कि
सलमान सफदर साहब को काफ़ी प्रेशराइज भी किया गया और रात भर उन पर प्रेशर डालने की कोशिश की गई, लेकिन चूंकि ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर गए थे और सुप्रीम कोर्ट के नुमाइंदे के तौर पर गए गए थे, और अगर इनको कोई हरकत इनसे की जाती तो ये इंटरनेशनली एक बहुत बड़ा बनना था, खबर बननी थी, और ये इन सब के कपड़े उतर जाने थे अगर उनके साथ कोई ऐसी वैसी बात की जाती। क्योंकि कल जो ताज़ा तरीन तस्वीरें आई हैं, अली जमान को जिन्होंने मुलाकात करनी थी इमरान खान साहब के साथ, उनको अगवा किया गया, अगवा करके उन पर तशद्दुद किया गया। उनके साथ एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन थे, उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। उसकी फुटेजेस सब कुछ सामने आ चुका है, मार मार के। और इसी तरीके से कराची में जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को अगवा किया गया और उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया। तो सलमान सफदर के हिसाब से ये कुछ हो नहीं सकता। अब मैं आपको ज़रा आता हूँ जी एक और खबर की तरफ, और वो है कि इमरान खान साहब ने पिछले दिनों इमरान खान साहब की रिहाई के लिए जो कुछ इमरान खान साहब के साथ जेल में किया जा रहा है, और ये बात छोटी नहीं है उनकी सेहत के हवाले से, उनकी आंखों का मामला जो है ये मामूली बात नहीं, ये गैर मामूली बात है। और ये हकीकत है कि उनके साथ बहुत ज़्यादा बदसलूकी की गई, गैर इंसानी सलूक किया गया, ये सब कुछ किया गया आपके लिए। ये कल जब इमरान खान साहब के साथ सलमान सफदर साहब की मुलाकात हो गई, अब मैं आपको बताता हूँ, जब मुलाकात हो गई इमरान खान साहब ने उसमें इनकार किया है पाकिस्तान छोड़ने से। उससे पहले ही वो इनकार कर चुके थे। लेटेस्ट डेवलपमेंट कल बहुत ही इनके करीब तरीन, बहुत ही करीब तरीन, बल्कि यूं कहें कि वो जो कुछ भी ये कहें वो ट्वीट कर देते हैं, वो बोल देते हैं। कल एक ट्वीट हुआ और उस ट्वीट में बताया गया कि इमरान खान साहब जो हैं उनको बनी गाला जो है वो शिफ्ट किया जा सकता है, ठीक है, उनको बनी गाला शिफ्ट किया जा सकता है। ये मेरे सामने ट्वीट पड़ा है और ये कहा गया कि इमरान खान मशरूत तौर पर बनी गाला शिफ्ट होने के लिए तैयार है, मशरूत तौर पर बनी गाला शिफ्ट होने के लिए तैयार है और अस्पताल भी जा सकते हैं वो। ये कल एक ट्वीट हुआ। अब इसके बाद ये इसलिए हुआ कि इमरान खान साहब की सेहत अच्छी नहीं है, उनकी तबीयत अच्छी नहीं है। तो एक बात, दूसरी बात, एक और ट्वीट हुआ, वो ट्वीट उससे भी ज्यादा थोड़ा सा ओपनली किया गया और वो किया गया आज। इस ट्वीट में आपको जानकर हैरत होगी कि वो है डॉक्टर शमा जुनेजो साहब का ट्वीट है। अब डॉक्टर शमा जुनेजो कौन है? डॉक्टर शमा जुनेजो शहबाज शरीफ साहब की काबीना की रुकन है और बरतानिया में मुकीम है। और ये तनाज़ा उस वक्त शिद्दत इख्तियार कर गया जब अक़वाम मुत्तहिदा में जो सेक्रेटरी अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मीटिंग थी, या एक और साइड मीटिंग थी, मेरे जहन से निकल गया, उसमें ख्वाजा आसिफ साहब की पीछे जो नशिस्त थी वहाँ पे डॉक्टर शमा जुनेजो तशरीफ फरमा थी जब ये मामला इसराइल को और बोर्ड ऑफ पीस और ये सारे मामला चल रहे थे अमेरिका में, हालिया जो शहबाज शरीफ साहब का विजिट था उस वक्त। तो ख्वाजा आसिफ साहब ने रिएक्ट किया था, तो उसके बाद सारी कहानियां खुल गई थी। डॉक्टर शमा जुनेजो साहबा काबीना की रुकन है, उन्होंने ट्वीट किया, आज किया, और आज किया है और उसमें ये बताया है कि सब कुछ सेट है, बस वो नहीं मान रहा, बाहर आके खामोश रहेगा। इमरान खान के बारे में लिखा कि सब कुछ सेट है,
بس وہ نہیں مان رہا کہ وہ باہر آ کے خاموش رہے گا. اب میں آپ کو 100% گارنٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں. پچھلا ولاگ میں اس پہ کر چکا ہوں کیونکہ میری بات ہوئی کچھ ڈپلومیٹس کے ساتھ یہاں پہ بھی اور امریکہ میں بھی اور کچھ دوستوں کے ساتھ جو ہماری جتنی سخت ہے, زیادہ تو سخت نہیں, بس تھوڑی بہت ہلکی پھلکی ایکسس ہے. تو اس میں عمران خان صاحب کو رہا, نمبر 1 یہ بہت زیادہ پریشر ہے انٹرنیشنل جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں ان کا, اور خاص طور پہ اس میں قاسم خان اور سلمان ان کے بیٹے اور ان کی والدہ کا بہت رول ہے, اور پھر اوورسیز پاکستانی کے کچھ لوگ, بڑے بااثر لوگ, ان کا بڑا ہاتھ ہے کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ جیل میں کیا کیا جائے. عمران خان صاحب کی ایک بات طے ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل میں نقصان نہیں پہنچنا چاہیے, یہ میسج. لیکن چونکہ یہ حرکتوں سے باز نہیں آتے اور انہوں نے انڈائریکٹلی یہ کوئی ایسی چیز کی ہے جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کی آنکھ کا مسئلہ ہوا اور پھر علاج نہیں کروایا گیا, اور بیک ڈور چینل پہ جو کچھ ایکٹیویٹیز ہوئیں تو اس میں جب میسج گیا کہ عمران خان کا ایشو سالو کریں تو یہ ایشو سالو کرنے کے بجائے اس کو الجھاتے رہے ہیں اور اپنی 26ویں غیر آئینی ترمیم کر لی, 27ویں غیر آئینی ترمیم کر لی, ایکسٹینشن لے لی, ایکسٹینشن دے دی. یہ وہ حفاظتی انتظامات کر رہے ہیں. یہ سارے حفاظتی انتظامات اسی پس منظر میں ہیں کہ عمران خان کو ہمیں رہا کرنا پڑ گیا, جو کہ کرنا پڑے گا, اور عمران خان کے مقدمات ختم ہو جائیں گے جو کہ ہونے ہیں کیونکہ جھوٹے ہیں, بے بنیاد ہیں. تو ہم کیا کریں گے؟ اس لیے یہ تاحیات استثناء لیا گیا. 26ویں غیر آئینی ترمیم, 27ویں غیر آئینی ترمیم, عدلیہ کا خاتمہ, اپنی پسند کے ججز جو انڈیپینڈنٹ انٹرنیشنل فیم کے ججز تھے ان کو فارغ کر دیا گیا. جسٹس منصور علی شاہ صاحب, جسٹس اعجاز الاحسن صاحب, جسٹس اختر من اللہ صاحب, جسٹس شمس محمود مرزا چلے گئے, اور جسٹس شاہد جمیل چلے گئے, بہت سارے جج صاحبان چلے گئے. پھر فیڈرل کورٹ بنا دی, ریٹائرمنٹ کے بعد امین الدین صاحب کو بنا دیا, اپنی پسند کی فیڈرل کورٹ لے آئے. یہ سب کچھ انہوں نے کر لیا. یہ وہ حفاظتی انتظامات ہیں بیسیکلی جو کر رہے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے. تو پیچھے پریشر موجود ہے کہ عمران خان اور عمران خان, یہ انٹرنلی بھی پریشر موجود ہے. 8 فروری جو شٹر ڈاؤن روپیہ جام ہوا اس دن بھی ان کو پتہ چل گیا کہ کوئی اس کے علاوہ چانس نہیں ہے, کوئی امکان نہیں ہے کہ عمران خان پاکستان کے عوام کے ساتھ جڑ چکا ہے اور پاکستان کے عوام عمران خان کے ساتھ جڑ چکے ہیں. اور اب عمران خان کو یہ پھانسی بھی نہیں دے سکتے, یہ سزائے موت بھی نہیں دے سکتے جیسے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو دی گئی تھی. وہ فیز بھی نکل چکا ہے اور اب یہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. لیکن جیسے ہی نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں تو کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی آ جاتی ہے مدد کہ یہ پھر ان کے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں. تو لہٰذا یہ جو شمع جنیجو صاحبہ کا ٹویٹ ہے یہ شہباز شریف صاحب کی کابینہ کی اہم رکن ہے اور لندن میں ہے, اور انٹرنیشنل پلیئرز کے ساتھ بھی ان کا اٹھنا بیٹھنا ہے کافی. تو جب یہ سب کچھ ہے تو وہ کہہ رہی ہیں کہ بس وہ نہیں مان رہا کہ باہر آ کے خاموش رہے گا. اب میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو جب یہ سارا کچھ ہوا تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کو آپ اس ایشو کو سالو کریں. تو یہ کہا گیا ہمارے عاصم اینڈ کمپنی صاحب کی طرف سے کہ آپ جی ہم تیار ہیں رہائی کے لیے, اور بس آپ ان کو عمران خان صاحب کو باہر لے جائیں بیرون ملک, اور اس کے بعد کسی بھی ملک میں چلے جائیں, بس پاکستان چھوڑ دیں اور ہم ان کو رہا کر دیتے ہیں. اور اس کے بعد 1 نہیں 2 نہیں 5 ملک جو ہیں وہ تیار ہیں عمران خان صاحب کی میزبانی کے لیے.
اور ان میں سے ایک جو ہے وہ اوپنلی آ بھی گیا، وہ ہیں طیب اردوان. تو طیب اردوان صاحب کی طرف سے یہ خبر آ بھی گئی کہ یہ پیشکش ہوئی ہے اور وہ لے جانا چاہتے ہیں. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ بند کمروں میں یہ جو کچھ دال دلیا پکا رہے ہیں، کھچڑی پکا رہے ہیں، ان کو معلوم ہے یہ اتنا غلط کر چکے ہیں کہ ان کا پھنسنا 100% ہے، کیونکہ ان کی بیس نہیں ہے، بنیاد ہے نہیں. اسی لیے جو بار بار میں کہتا ہوں کہ اسی لیے انہوں نے آئین توڑ، الیکشن چوری تو کر لیا. ان کا خیال تھا کہ ہم الیکشن چوری کر لیا ہے، فارم 47 آ گیا ہے، جعلی نظام بنا دیا ہے، بات ختم ہو جائے گی. لیکن وہ بات ختم نہیں ہوئی، بلکہ بات اس سے زیادہ بگڑتی گئی. اور اگست 2023 سے عمران خان گرفتار ہیں، اگست 2023 سے، اور 23 گزر گیا، 24 گزر گیا، 25 گزر گیا، 26 کے بھی 2 مہینے گزر گئے. معاملہ وہیں کا وہیں ہے. اور پھر یہ کہ اگر یہ کسی معاشی میدان میں کوئی انہوں نے تیر مارا ہوتا، کوئی سیاسی میدان میں تیر مارا ہوتا، کوئی خارجہ پالیسی میں انہوں نے تیر مارا ہوتا، کوئی داخلہ پالیسی میں تیر مارا ہوتا، کہیں بھی ان کی کارکردگی 0 ہے ہر شعبے میں. آئی ایم ایف اب آتے ہیں پاکستان کو ایک سائڈ پہ رکھتے ہیں، کیونکہ پاکستان میں تو انہوں نے سب کچھ سینسر کیا ہوا، کنٹرولڈ ہے، میڈیا کنٹرول، جوڈیشری کنٹرول، ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا، سب کچھ کنٹرول. باہر آتے ہیں، ویسٹ کیا سوچتا ہے، مغربی دنیا، عالمی طاقتیں کیا سوچتی ہیں. اب عالمی جو برادری ہے وہ کیا سوچتی ہے. آئی ایم ایف کی رپورٹ یہ ہے کہ یہ سارے کا سارا نظام فراڈ پہ مبنی ہے، جھوٹ پہ مبنی ہے، اور کچھ بھی اچھا نہیں ہو رہا. یہ سارے کا سارا پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے. آئی ایم ایف کی رپورٹ. دوسری رپورٹ ہے کامن ویلتھ کنٹریز انٹرنیشنل مبصرین کی، کہ یہ سارا نظام جعلی ہے اور یہ بالکل ان کا پلے کچھ نہیں ہے. یورپی یونین کی رپورٹ جس کو انہوں نے رکوایا ہوا ہے وہ بھی یہی کہہ رہی ہے. اقوام متحدہ کی رپورٹ یہی کہہ رہی ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل یہ کہہ رہی ہے، اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل یہ کہہ رہی ہے. یہ ساری باتیں جو ان کے خلاف ہیں، کہ یہ سارے کے سارے فیک لوگ بیٹھے ہیں، اب ان کے پلے کچھ ہے نہیں ہے. تو عمران خان صاحب کو کہتے ہیں جی، کیونکہ ان کا خیال تھا، اگلا میں آپ کو بتا دوں، ان کا خیال تھا کہ ایکسٹینشن ہو گئی، ایک ایکسٹینشن ہو گئی ہے. پہلا ٹینیور 5 سال کیا، اور وہاں سے بھی تسلی نہیں ہوئی 26ویں غیرآئینی ترمیم میں. اور جب وہ ٹینیور 5 سال کیا تو وہاں پہ بھی گڑبڑ ہو گئی. پھر نیا عہدہ تخلیق کیا، ایک عہدہ ختم کر دیا، پورے کا پورا ایک فوج کا نظام بھی ختم کر دیا، جوائنٹ سٹاف ہیڈ کوارٹر ختم کر کے، وہ کر کے پھر ایک ریٹائرمنٹ کے بعد ایک عہدہ، دوسری ریٹائرمنٹ کے بعد دوسرا عہدہ، پھر تاحیات استثناء صدر صاحب نے بھی لے لیا، باقیوں نے بھی لے لیا. یہ سارا کچھ کر کے دیکھ لیا، لیکن وہ اندر کا جو خوف ہے وہ وہیں کا وہیں ہے. تو عمران خان صاحب نے ابھی ان کو کہا گیا کہ جناب آپ پاکستان سے چلے جائیں، بڑی مہربانی آپ کی، ہم آپ کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں. لیکن عمران خان صاحب نے پاکستان چھوڑنے سے 100% انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ میں نے کہیں نہیں جانا. ایک اور بات آپ کو بتا دوں کہ عمران خان کے پاس سے جب بھی جاتے ہیں، جس کسی کو بھی بھیجا انہوں نے، جب بھی جس کسی کو بھی بھیجا، اگست 2023 گرفتاری سے لے کے آج تک عمران خان نے کبھی بھی ٹاکس میں، مذاکرات میں اپنی رہائی کی بات نہیں کی، بالکل بھی نہیں کی کہ جی مجھے آپ کب رہا کر رہے ہیں، اور مجھے آپ کب بنی گالا شفٹ کر رہے ہیں، کب مجھے آپ زمان پارک بھیج رہے ہیں، کب مجھے آپ پشاور بھیج رہے ہیں. کبھی نہیں کی. وہ صرف عمران خان یہ کہتا ہے کہ آپ یہ جعلی نظام ختم کریں اور صاف شفاف الیکشن کروائیں اور عوام کو فیصلہ کرنے دیں، آپ نیوٹرل ہو جائیں، غیر جانبدار ہو جائیں، آپ بالکل انٹرفیئر مت کریں، الیکشن ہونے دیں صاف شفاف. یہ نظام، اس کو میں قبول نہیں کرتا. یہ جو آپ نے جعلی نظام بنایا ہے 8 فروری 2024 کا، وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے 8 فروری 2024 کا یہ جعلی نظام بنا لیا ہے تو اس کو آپ ختم کر دیں.
نیا الیکشن کروا دیں. انہوں نے جتنا کھیلنا تھا کھیل لیا, 2 سال کھیل لیا انہوں نے, اور کافی ہیں 2 سال. اور آپ نے دیکھ بھی لیا کہ نہیں چل رہا, ملک بھی نہیں چل رہا, کچھ بھی نہیں چل رہا. تو ان کو فارغ کریں, نیا الیکشن کروائیں, صاف شفاف کروائیں. نمبر 1. نمبر 2, وہ کبھی بھی ان سے این آر او نہیں مانگ رہا. کبھی بھی اس نے یہ نہیں کہا کہ میرے مقدمات ختم کرو. وہ یہ کہتا ہے کہ جوڈیشری کو آزاد کر دیں, میں اپنی آزاد عدلیہ میں جا کے اپنے مقدمات کا سامنا کروں گا. وہ کبھی بھی اپنی جب بھی یہ طے کرتے ہیں کہ وہ مذاکرات کے لیے, وہ باہر سے کوئی آیا, خواہ وہ غیر ملکی سفارتکار, خواہ وہ اوورسیز پاکستانی, خواہ وہ براہ راست کوئی فوجی افسر گیا, خواہ وہ ان کی فیملی کے ذریعے بات کرنے کی, خواہ وہ پارٹی لیڈرز کے ذریعے بات کرنے کی, آج تک عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ آپ میرے مقدمات ختم کریں. وہ بڑا کیٹاگوریکلی وہ کہتے ہیں عدلیہ کو آزاد کریں, میں جانوں اور میرے مقدمات جانیں. یہ بھی نہیں چاہیے. یعنی وہ این آر او مانگ ہی نہیں رہا. یہ ہمیشہ جب بھی کیا گیا عمران خان صاحب کے ساتھ رابطہ ان کی طرف سے کیا گیا, اور ان کی طرف سے پیغامات. ورنہ آپ سوچیں ذرا, امریکہ سے اوورسیز آتے ہیں, ان کی آؤ بھگت کون کرتا ہے؟ ان کی آؤ بھگت پی ٹی آئی والے تو نہیں کر رہے ہوتے, یا عمران خان صاحب کی فیملی کے وہ مہمان تو نہیں ہوتے. یہی لے کے آتے ہیں ان کو امریکہ سے, یہی ان کی مہمان ہوتے ہیں, ایئرپورٹ سے ریسیو کرتے ہیں, انہی کے میس میں رہتے ہیں, اور پھر وہ جیل جاتے ہیں. جیل جا کے وہ انہی کا پیغام پہنچاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کو راضی کریں. یہ ایک نہیں کئی اٹیمپٹس ہو چکی ہیں. پھر برطانیہ سے اسی طریقے سے. اور یہ بات تو اب کھلے عام ہے نا کہ 4 اگست 2023 کو برطانیہ کی طرف سے یہ کہا گیا عمران خان صاحب کو کہ آپ برطانیہ آ جائیں. 4 اگست 2023 کو آپ آ جائیں, برطانیہ چلے جائیں, اور آپ کا یہ کوئی گرفتاری اور کوئی سزا وزا نہیں ہوگی. لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ نہیں مانے, اور اسی لیے وہ 5 اگست کو ان کو پتا تھا کہ انہوں نے مجھے گرفتار کرنا ہے. انہیں 9 مئی کو بھی پتا تھا, 9 مئی کا بھی پتا تھا. زمان پاس سے نکلنے سے پہلے وہ کہہ کر نکلے تھے بھئی کوئی وارنٹ شرنٹ ہیں تو مجھے آ کے دکھائیں اور گرفتار کر لیں. لیکن ان کو پتا تھا, لیکن ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں دروازے کھڑکیاں توڑ کے کالر سے پکڑ کے اور جس طریقے سے گرفتار کیا گیا, اصل میں یہ طاقت شو کرنا چاہ رہے تھے. تو مسئلہ یہاں پہ ہے. تو ان شارٹ آپ کو بتا دوں کہ عمران خان صاحب کو رہا کرنے کے لیے یہ کل بھی تیار تھے, آج بھی تیار ہیں, اور آئندہ بھی تیار ہوں. یہ کہتے ہیں کہ بس ہمیں تھوڑا سا سپیس دے دیں, مہربانی کریں, ہمیں تھوڑا سا موقع دے دیں. تو وہ بادشاہ سلامت جو ہیں وہ بہت پریشان ہیں. بادشاہ سلامت بھی اور ان کے مشیران اور ان کے وزیران سارے کے سارے بہت زیادہ بے چین بھی ہیں, کیونکہ چیزیں ان کے قابو میں نہیں ہیں. یہ جو کچھ بھی کر لیں, یہ جب باہر بھی جاتے ہیں, انہوں نے لنچ بھی کر کے دیکھ لیا, انہوں نے اس کے بعد بھی وائٹ ہاؤس کا وزٹ کر کے بھی دیکھ لیا. تو یہ جب جاتے ہیں تو یہ بالکل مفلوق الحال, بے یارو مددگار, لاچار, بے بسی کی تصویر بن کے یہ جاتے ہیں. کیونکہ پیچھے ان کو پتہ ہے, جن کے ساتھ بھی یہ ملاقات کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ ان کے پیچھے عمران خان جو ہے وہ ایک ہوا بن کے کھڑا ہے, اور یہ بالکل ان کی ٹانگیں کانپتی ہیں. تو یہ ہے معاملہ, یہ ہے صورتحال. تو دیکھتے ہیں کہ یہ کب تک اسی طریقے سے پاکستان کے ساتھ یہ کھلواڑ کرتے رہیں گے. تو ہم اب بھی کہتے ہیں, آج بھی کہتے ہیں کہ انتقام, بغض, حسد, ذاتی سیاسی انتقام کا ایجنڈا اس کو ایک سائڈ پہ رکھیں. واقعتاً اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پاکستان کے وفادار ہیں, آپ پاکستان سے محبت کرتے ہیں, واقعتاً اگر آپ ہیں, اگر واقعتاً آپ کو پاکستان سے محبت ہے, پاکستان کے وفادار ہیں, اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی چاہتے ہیں, پاکستان میں معاشی ترقی چاہتے ہیں, سیاسی استحکام چاہتے ہیں, تو پھر یہ جھوٹ اور الیکشن چوری, ظلم, انتقام, یہ سارے کا سارا نظام ختم کریں. آپ کے سینے میں قرآن ہے, تو قرآن مجید تو عمل کا درس دیتا ہے. عمل, وہ کہتے ہیں عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی.
یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہیں نہ ناری ہیں. تو عمل ہے. قرآن مجید تو عمل کی بات کرتا ہے. قرآن مجید صرف یہ نہیں کہتا کہ مجھے آپ صبح دوپہر شام آپ میری تلاوت کریں اور جو کچھ اس میں لکھا ہوا ہے اس پہ آپ عمل ہی نہ کریں. یہ تو نہیں ہو سکتا. تو اس لیے قرآن مجید کو آپ پڑھتے بھی ہیں، بیان بھی کرتے ہیں، تو پھر اس پہ عمل کریں اور انصاف کریں اور ظلم مت کریں، بلکہ ظالموں کے مقابلے میں آپ سامنے آئیں. جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس کے اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو اختیار دے دیا، آپ کے پاس اختیار ہے، سب کچھ آپ نے لے لیا، لیکن آپ ذرا سوچیں کہ اس کے بعد بھی آپ بے بسی کی تصویر ہیں، اور جو اندر بیٹھا ہے وہ مکمل طور پر جس کو آپ نے 8-10 فٹ کے کمرے میں بند کیا ہوا ہے، وہ کیوں مطمئن ہے؟ وہ کیوں اتنا اس کو وہ پر اعتماد ہے؟ وہ اسی لیے پر اعتماد ہے نا کہ وہ حق اور سچ پہ ہے. یہ ہے پرابلم، یہ ہے مسئلہ. تو آپ مہربانی فرمائیں، اگر واقعتاً چاہتے ہیں پاکستان کی ترقی خوشحالی، تو پھر اس ظالمانہ نظام سے اپنے آپ کو علیحدہ کریں اور کیے ہوئے غلطیوں کی معافی مانگیں. اسی میں بھلائی ہے. فی الوقت اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.